पंजाब की टॉलेस्ट बिल्डिंग बैरिया में बना रहे हैं, आपको लगता है डिमांड है यहाँ पे, ज़रूरत है? बिल्कुल, देखिए ना, ज़्यादा बिक गई हुई है ना, तो ऑब्वियसली डिमांड थी तो बिकी है। डिले के चांसेस तो नहीं? देखिए 2-4 महीने 6 महीने शायद डिले भी हो जाता है। एनओसी वगैरह हर चीज़ क्लियर है? 100% हम लोगों ने सिविल एविएशन, पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी, पाकिस्तान एयरफोर्स, हम लोगों ने DHA, एवरीथिंग इज क्लियर। हर जगह बुर्ज कैद हो रहा है, तो उस हवाले से बताएं कि कब लॉन्च हो रहा है ऑफिशियली? बुर्ज कायद लॉन्च हो चुके ऑफिशियल। कराची ही क्यों? बुर्ज कायद मतलब इतनी बड़ी बिल्डिंग बनाने के लिए? कराची इज द हब ऑफ अपार्टमेंट्स, हाई राइज। और बुर्ज कायद एक बिल्डिंग नहीं है, ये भी मैं आपको बता दूं आपके प्रोग्राम में। अच्छा, बुर्ज कायद 5 बिल्डिंग्स हैं। पंजाब की टॉलेस्ट बिल्डिंग और पाकिस्तान का सबसे ऊंचा टावर बनाने वाली कंपनी ABS डेवलपर के CEO डॉक्टर सुबैल इकराम साहब मेरे साथ मौजूद है। इनसे पूछेंगे वाई ABS, वाई पाकिस्तान, और इनका विजन क्या है, कितने प्रोजेक्ट इन्होंने पहले डिलीवर किए हैं। और मेरे साथ मौजूद हैं सुबैल इकराम साहब। अस्सलाम वालेकुम सुबैल भाई, कैसे हैं आप? जी, कैसे हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। अल्लाह वाई ABS, ऐसा क्या है ABS जो दूसरे डेवलपर से मुनफरिद करता है ABS? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ABS डेवलपर्स द फर्स्ट शरिया कंप्लायंट रियल एस्टेट कंपनी द वर्ल्ड। ये इटसेल्फ एक सिग्निफिकेंट है जो पूरी दुनिया में बाकी डेवलपर से ABS को यूनिक करती है। बिल्कुल। और उसके बाद पाकिस्तान के अंदर अगर बात की जाए तो वी आर द ओनली डेवलपर्स जो कि वर्ल्ड क्लास अम्यूनिटीज़ मुतारिफ़ कराने में कामयाब हुए हैं। मतलब एक देसी लाइफ स्टाइल से, एक कन्वेंशनल लाइफ स्टाइल से, एक कन्वेंशनल बिल्डिंग से, कन्वेंशनल आर्किटेक्चर से हम लोग मॉडर्न आर्किटेक्चर की तरफ लेके आए हैं। मॉडर्न थिंकिंग हम लोगों ने जो है वो लोगों के दिमाग के अंदर जो है वो डाली है कि यार लिविंग ऐसी भी हो सकती है। आपको ज़रूरी नहीं आप फैसिनेट हों यूरोप से, दुबई से, सिंगापुर से, उनके स्काई स्क्रैपर से। हम भी इस काबिल हैं और हम भी इंशाल्लाह डेवलप करेंगे पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी बिल्डिंग जहाँ पे आपको एमिनिटीज़ मिलें, फैसिलिटीज़ मिलें, हाई टेक हों, जहाँ पे आपको जिमनेजियम्स मिलें, स्विमिंग पूल्स मिलें, जहाँ पे आपको मल्टीपल एलिवेटर्स मिलें, जहाँ पे आपको रूफ टॉप गार्डन मिले, जहाँ पे आपको स्काई ऑब्जर्वेटरी डेक मिले, जहाँ पे आपको मीटिंग रूम्स, कॉन्फ्रेंस रूम, रेस्टोरेंट्स, कैफ़ेज़, बॉल रूम्स, मस्जिद, किड्स प्ले एरिया, हेलीपैड, यू नेम एनीथिंग, इट्स इन द बिल्डिंग। हत्ता कि हम लोगों ने मुतारिफ़ कराया है यहाँ पे कि आपकी ड्राइवर अकोमोडेशन भी बिल्डिंग के अंदर मौजूद होगी। अच्छा। हम लोग आपको हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड करेंगे बिल्डिंग के अंदर ही। हम लोग अपने बिल्डिंग के अंदर जो है वो 8 स्टोरी जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया। हमने पहली बार, किसी का कॉन्सेप्ट ही नहीं था जिसके अंदर इंक्यूबेशन सेंटर, टेक्नोलॉजी पार्क, 50 बेड हॉस्पिटल, बिजनेस स्कूल। मतलब आप इमेजिन कर सकते हैं क्या चीज़ बन रही है। इट्स ए कम्युनिटी जो कि ज़मीन से उठ के आसमान की बुलंदियों को छू रही है। तो एक पूरी कम्युनिटी कॉन्सेप्ट मुतारिफ कराया हाई राइज के अंदर ABS डेवलपर्स ने। नन अदर देन ABS आज तक ऐसी एडवांस बिल्डिंग्स कोई भी लॉन्च करने में कामयाब नहीं रहा। डॉक्टर साहब, जो आपने अभी पंजाब की टॉलेस्ट बिल्डिंग बैरिया में बना रहे हैं, आपको लगता है डिमांड है यहाँ पे, ज़रूरत है? बिल्कुल, देखिए ना, बिक गई हुई है ना, बिक गई हुई है, तो ऑब्वियसली डिमांड थी तो बिकी है। और देखें, लोगों डिमांड आपको समझनी पड़ती है आवाम की। आज तक लोग बिल्डिंग्स के अंदर या हायर तो बनी नहीं ना, पंजाब के अंदर तो बनी नहीं। बिल्डिंग्स के अंदर आज तक क्यों नहीं इन्वेस्ट की? डब्बे थे, 4 डब्बे देते हैं। हम लोगों ने एक लाइफस्टाइल दिया। हम लोगों ने कहा यार इट्स नॉट जस्ट एन अपार्टमेंट, इट्स ए लाइफस्टाइल। ये ख्वाब है। आप होटल में जाते हैं, फैसिनेट होते हैं ना, अब आपका घर ही एक होटल नुमा बिल्डिंग के अंदर है, और वो भी 7 स्टार होटल नुमा बिल्डिंग के अंदर, जहाँ पे आपको 50 से ज्यादा एमिनिटीज का नारा ABS डेवलपर ने लगाया। ठीक है, उसके बाद लोग शुरू हुए ना कि यार एमिनिटीज होनी चाहिए। एमिनिटी का मतलब नहीं पता था लोगों को, तो हमने मुतारिफ कराया। हम लोगों ने एक ऐसी प्रोडक्ट दी जिसका तस्वर ही पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं था। तो डॉक्टर साहब, जो पंजाब की टॉलेस्ट बिल्डिंग बना रहे हैं, मतलब कुछ डिले के चांसेस तो नहीं है? देखें, इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, ये डिले नहीं। हम देखें, जब इतना बड़ा स्काई स्क्रैपर बना रहे हो ना, 45 स्टोरी बिल्डिंग और 16 कनाल्स ऑफ लैंड पार्सल, देखिए उसके अंदर कुछ पेचीदगियाँ होती हैं। पेचीदगियाँ क्या होती हैं? आपको उसके अंदर पहले आप सिंपल एक्सकेवेशन नहीं करते, मल्टीपल बेसमेंट्स में जाते हैं। मल्टीपल बेसमेंट्स के लिए आपको शोरिंग पाइल करनी पड़ती है। शोरिंग पाइल से मुराद ये है कि चारों तरफ प्लॉट के आपको स्टील की, सरिये की और कंक्रीट की दीवार बनानी पड़ती है ताकि इर्द गिर्द के स्ट्रक्चर को महफूज बनाया जा सके। उसके बाद आपको ज़ेर ज़मीन 160 फुट की ड्रिलिंग करके फाउंडेशन पाइल्स डालनी पड़ती हैं, अगेन स्टील केजेस और कंक्रीट के साथ। वो बिल्डिंग के पंजे होते हैं, पंजों की तरह मजबूती से पकड़ ले कि लैटरल फोर्सेस बिल्डिंग को हिट ना करें और बिल्डिंग महफूज रह सके, जल्जल से महफूज रह सके। उसके बाद आपको जो राफ्ट होती है वो आम राफ्ट नहीं होती, 7.5 फुट के राफ्ट में डाली। तो अल्लाह के फजल करम से तमाम तर मराहिल हमने अबूर किए। मैं ये नहीं कहूँगा कि 100% टाइम, देखें 2-4 महीने 6 महीने शायद डिले भी हो जाता है, लेकिन मकसद ये है कि इंशाल्लाह डिलीवर होनी चाहिए। वही बात है कि मैदान में हम मौजूद हैं, रास्ते पे चल रहे हैं।
کبھی دوڑتے ہیں, کبھی چلتے ہیں, طوفان کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے, بارش کا بھی کرنا پڑتا ہے, دھوپ بھی لگتی ہے, سردی بھی لگتی ہے, گرمی بھی لگتی ہے, ہوائیں بھی آتی ہیں, لیکن راستے پہ ہم منزل کی طرف چل رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں. پروڈکٹ ملے گی, دیکھیں 110% کیوں نہیں ملے گی یار. یہ آج بھی دیکھیں لائیو ہم لوگوں نے اپنے فیڈز دی ہوئی ہیں ویب سائٹ کے اوپر, ہم لوگ خود جو ہے وہ لائیو اپڈیٹس دیتے ہیں ہمارے پیجز کے اوپر, آپ کے سامنے ہی ہیں. اس کا بھی ہم نے تصور ایک مارکیٹ میں دیا. تو دیکھیں یہ تمام تر کاوشیں کوششیں کیوں ہوتی ہیں انسان کو. میں نے سوال آپ کا یہ آپ سے اسی لیے کیا تھا کیونکہ نا لوگوں کے پاس پیسہ ہے, اوورسیز بندوں کا بہت پیسہ ہے اور وہ چاہتے ہیں انویسٹ کرنا, بس مسئلہ ہے کہ پروڈکٹ کی ڈلیوری. اللہ کے فضل و کرم سے تمام تر اوورسیز کلائنٹس, تمام تر پاکستان سے باہر رہنے والے پاکستانی مجھ سے محبت کرتے ہیں, ہم پہ لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں. ہم اسی لیے ہم نے کبھی زندگی کے اندر آگے دعوے نہیں کیے, ہم نے کبھی کسی کو جو ہے وہ نہیں کہا کہ یار آپ ہم پہ ٹرسٹ نہیں. یار ہم تو کھلی کتاب ہیں, دنیا کے سامنے ہیں اور ہر لوگ ہمارے بارے میں جانتے ہیں. تو ہمیں کسی کو یہ کہنے کی بھی ضرورت نہیں کہ ہم پہ ٹرسٹ کرو, لوگوں کو پتہ ہے. اب میری مطلب ہماری لیگیسی ہے, مطلب میرے 2 نسلوں اوپر کو بھی لوگ جانتے ہیں. کتنی دیر ہوگی ہے اس انڈسٹری کے اندر, ریئل اسٹیٹ کے اندر؟ کیوں آپ ڈاکٹر کے شعبے سے تعلق ہے آپ کا, تو ڈاکٹر سے ریئل اسٹیٹ میرا پیشن تھا بزنس کرنا, اور اللہ کا شکر ہے آئی چوز پیشن اوور مائی پروفیشن. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ آج کل برج قائد کی بڑی خبریں پھیلی ہوئی ہیں, ہر جگہ برج قائد ہو رہا ہے, تو اس حوالے سے بتائیں کہ کب لانچ ہو رہا ہے آفیشیلی؟ برج قائد لانچ ہو چکا ہے آفیشیلی. ٹھیک ہے. برج قائد کی سیل نہیں ابھی ہم نے کھولی, سیل نہیں ہم نے سٹارٹ کی. سیل ہم سٹارٹ کریں گے, کچھ پلاننگز ہماری چل رہی ہیں, اس کے بعد ہم سیل سٹارٹ کریں گے اور پورے پاکستان میں کھولیں گے, ہر صوبے میں کھولیں گے, ہر شہر میں کھولیں گے انشاءاللہ, اور بڑا لمیٹڈ کوٹا ہوگا. اچھا پہلے اسپیل کا. کراچی ہی کیوں برج القائد, مطلب اتنی بڑی بلڈنگ بنانے کے لیے؟ کراچی از دی ہب آف اپارٹمنٹس, ہائی رائز یو کین سے. لوگ ہائی رائز وہاں پہ رہتے ہیں, لیتے ہیں, آفیسز ہیں وہاں پہ. کراچی کے اندر نیڈ ہے ہائی رائز کی, کراچی کے اندر ایکسیپٹیبلٹی ہے, اسٹارٹ بھی وہیں سے ہوا تھا ہائی رائز کا. تو کراچی کے اندر ایکسیپٹیبلٹی ہے. تو کراچی میرا ایک, میں پڑھا ہوں کراچی سے, تو میرا ویسے ہوم ٹاؤن ہے کراچی. اچھا اچھا. تو میں چاہتا تھا میں کبھی زندگی میں کراچی کو سرو. اچھا یہاں پہ آپ 50 امینٹیز دے رہے ہیں, ادھر کیا ایسی امینٹیز دے رہے ہیں اور لوگوں کو وہاں کیوں لینا چاہیے؟ ہاں بھائی یار آپ اس سے بڑی کوئی امینٹی ہو سکتی ہے, اٹس دی ٹالسٹ ٹاور آف پاکستان. نو ڈاؤٹ اٹس دی ٹالسٹ ٹاور آف پاکستان. ختم ہو گئی نا, فل اسٹاپ لگ گیا یہاں پہ. تو امینٹیز کے حوالے سے بہت کریزی وہاں پہ ایک کانسیپٹ ڈیزائن ہو رہا ہے, بہت کریزی. کچھ بتائیں کہ یہ چیز آنے والی ہے اور اس کی بکنگ کا پروسیس کیا ہے, مطلب کیسے بکنگ کروا سکتے ہیں؟ ابھی اس کی پلاننگ ہماری چل رہی ہے. اگر آپ امینٹیز کی بات کریں تو یار ایک ایسا مال بن رہا ہے نیچے جہاں پہ انٹرنیشنل برانڈس کے علاوہ لوکل برانڈ ہی نہیں ہوگا. اچھا ماشاء اللہ. آپ نے کبھی برج خلیفہ کے نیچے دیکھا ہے, وہ دبئی مال کے اندر آئس اسکیٹنگ ہوتی ہے, ابھی ہفتہ پہلے آئس اسکیٹنگ ہوتی ہے, آئس اسکیٹنگ ہم وہاں پہ دیں گے. اچھا ماشاء اللہ. اس کے بعد ہم لوگ وہاں پہ گرینڈ فوڈ کورٹ پلان کر رہے ہیں جہاں پہ ملٹی نیشنل ریسٹورینٹس اور کیفیز آئیں گے. ٹھیک ہے, آپ اس کمیونٹی کی بات ہی نہ کریں نا, جمنیزیمز ہوں گے, بال رومز ہوں گے, وہ تو ہیں ہی ہیں, سوئمنگ پولز ہیں, ملٹیپل ہائی اسپیڈ ایلیویٹرز وہاں پہ نصب ہوں گی, اسکائی آبزرویٹری ڈیک, اسکائی لاؤنجز اور ہر چیز وہاں پہ موجود ہوگی. منفرد کوئی 2-3 چیزیں ہم ایسی کرنا چاہ رہے ہیں کہ جس دن ہم اناؤنسمنٹ کریں گے نا, جو وہ اس کا تصور دنیا میں شاید کہیں نہ ہو. ریٹس کیا, مطلب اپارٹمنٹس کی کیا پرائز ہوگی ایکسپیکٹڈ؟ تھوڑا سا دیکھیں, کسٹمر بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں ہمارے کسٹمر. پہلے اسپیل کے اندر ہم لوگ اتنا بتا دیں آپ کو کہ آپ 25 لاکھ روپے سے 1 بیڈ, 20-25 لاکھ روپے سے 1 بیڈ اور 30-35 لاکھ روپے سے 2 بیڈ بک کروا سکیں گے. ٹھیک ہے. اور کمرشل آؤٹلیٹ ہے ہی نہیں مال میں, نہیں وہ ہم لوگوں نے دینی نہیں ابھی, فرسٹ پہلے نہیں دینی. اچھا سیل ہی نہیں کرنا یا ویسے ابھی لانچ ہی نہیں کر رہے؟ لانچ ہی نہیں کر رہے, اور اگلے 2-3 سال نہیں لانچ کرنا. اس کے این او سی وغیرہ ہر چیز کلیئر ہے 100% یار, مطلب 100% ہم لوگوں نے سول ایویشن, پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی, پاکستان ایئر فورس, ہم لوگوں نے DHA, ایوری تھنگ از کلیئر. تو اس کی ڈیلیوری ٹائم کو لے کے کیا ہم لوگوں نے 6 سال رکھا پلان, 6 ایئرس. اس کے ڈیلے کے حوالے سے کیا آپ ابھی تو اسٹارٹ ہی نہیں ہوا نا, ایک چیز کی ابتدا ہی نہیں ہوئی, ہم ڈیلے کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ کیا کانسیپٹ ہے اس کو, کیا ویژن لے کے ہم لوگوں نے اسٹارٹ ہی ڈگنگ سے کرنا ہے. وہ پروجیکٹ کی سیل جب ہوگی نا, جی وہ جو پروجیکٹ کی پروگرس چل رہی ہوگی تب ہم نے سیل کرنا ہے. کہ یہ مائنڈ سیٹ ہی نہ ہونا, جو دیکھیں ڈیلیز آتے ہیں نا, وہ کیوں آتے ہیں؟ آپ پروجیکٹ سیل کرتے ہیں 6-8 مہینے بعد اب اسٹارٹ کرتے ہیں. یہ پروجیکٹ ڈفرینٹ چل رہا ہے.
یہ پروجیکٹ ہم لوگوں نے سیلنگ سٹارٹ کرنی ہے جب آن گراؤنڈ کام شروع ہوگا. اور اس میں آپ فیزز کے حساب سے لانچ کریں گے؟ فیز کے حساب سے لانچ ہوگا. مطلب آپ کو پہلا ہم سپیل دیں گے, اس میں لمیٹڈ یونٹس ہوں گے, پھر سیکنڈ, پھر تھرڈ, اس طرح ہوگا. اور برج قائد ایک بلڈنگ نہیں ہے, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں آپ کے پروگرام میں. اچھا, برج قائد 5 بلڈنگز ہیں. اچھا جی, اس میں سے ایک ٹاور 82 سٹوری کا, باقی 40 سٹوریز کے جو سپورٹنگ ٹاورز ہیں فیسنگ. ٹوٹل جو ہے نا مطلب پوری ایک کمیونٹی کہہ سکتے ہیں, پوری ایک کمیونٹی بن رہی ہے, پورا ایک یہ اسٹرکچر ہے. یہ 5 بلڈنگز کا ایک, اور وہ جو 4 بلڈنگز ہیں سائڈوں پہ وہ کمرشل ہوں گی یا وہ بھی ریزیڈینشیل ہوں گے؟ اس میں کارپوریٹ آفیسز بھی ہیں, کمرشل بھی ہے, ریزیڈینشیل بھی ہے. اس کو بھی ساتھ لانچ کریں گے یا وہ؟ نہیں, اس کی ہماری پلاننگ چل رہی ہے, ابھی ہم پہلے فیز میں کیا کرتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, اتنی بڑی بلڈنگ بن رہی ہے, اس کے اندر جو کام کرنے والی آپ کی ٹیم ہے وہ کیا انٹرنیشنل انٹرنیشنل ہے ہمارا؟ آپ دیکھیے گا آنے والے چند دنوں کے اندر ہمارا ایک معاہدہ ہوگا ایک بہت بڑی انٹرنیشنل کمپنی کے ساتھ. پاکستان کے اندر ہماری جو لیبر ہے, ہماری جو کنسٹرکشن کمپنی ہے وہ پاکستان کی نہیں ہے, میں آپ کو یہ ریویل کر دوں. مطلب انٹرنیشنل کمپنی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے انٹرنیشنل اتنا بڑا پاکستان کی نہیں ہے. اسلام آباد کو لے کے اگر ہم سوال کریں, آپ کے وہاں پہ پروجیکٹ ہے پرلون کیپٹل, اس حوالے سے بتائیے. پرلون کیپٹل ہمارا 4 سال کا پیمنٹ پلان تھا, انشاءاللہ وقت کے اندر ہم ڈیلیور کریں گے. ہم لوگوں نے اس میں NOCs وغیرہ کے سارے مراحل عبور کر لی ہیں. ہماری کچھ ٹیکنیکلٹیز اس میں تھیں, ہمیں تھوڑی سی پریشانی آئی تھی, لیکن اللہ کے فضل و کرم سے اٹ ول بی ڈیلیورڈ رائٹ آن ٹائم. ہمارے 3 سال رہتے ہیں اس پروجیکٹ کے اندر, اور وہ ہمارا لانچ ہوا تھا 2025 کے اندر, اور انشاءاللہ آنے والے شاید 4-5 دن کے اندر ہماری ڈگنگ کا آغاز ہو جائے انشاءاللہ. تو ڈاکٹر صاحب, آپ کا یہ جو بحریہ کے پروجیکٹس ہیں, بحریہ ٹاؤن لاہور کے اندر موسٹلی میں نے دیکھا آپ کے پروجیکٹ جو ہے وہ بحریہ ٹاؤن کے اندر ہیں, مطلب باہر کیوں نہیں ہے, بحریہ کے اندر ہی کیوں ہے؟ بحریہ ہم نے, میں یہاں پہ رہتا تھا, میں یہاں سے ابتدا کی, اب باہر بھی ہے نا, DHA میں بھی ہیں, اب میرے سارے پروجیکٹ DHA کے اندر ہیں. اس کے بعد میرا بحریہ سے باہر پرائیویٹ لینڈ پہ بھی پروجیکٹ ہے, سیالکوٹ میں میرا جو ہے وہ پرائیویٹ لینڈ کے اوپر ہے, اسلام آباد میں DHA میں ہے, کراچی میں DHA میں ہے, لاہور میں بھی میرے 3 پروجیکٹ بحریہ سے باہر ہیں. تو کیا فیوچر کو لے کے کیا ویژن ہے, کیا پورے پاکستان میں پھیل جانا ہے, کیا دنیا میں پھیلنا ہے, پوری دنیا میں پھیلنا ہے انشاءاللہ. انٹرنیشنل بھی انٹرنیشنل پھیلیں گے اس کنٹری کے اندر, کیونکہ بہت سارے لوگ آپ کو پتا اوورسیز بھی ہیں. ابھی اس کی پلاننگ نہیں ہے, لیکن اپرچونٹی ہم ایکسپلور کر رہے ہیں, انشاءاللہ انٹرنیشنل لے کے جائیں گے. اور نوجوان لوگ جو فرسٹ ٹائم ریل اسٹیٹ میں انٹر ہونا چاہتے ہیں, آپ کو پتا ہے ایشو ایک ہی ہے ٹرسٹ کا, تو ان کے لیے کیا پیغام ہے کہ مطلب ان کو یار اللہ پہ تقویٰ کرے, اللہ پہ توکل کرے, اللہ تعالیٰ سے توقع رکھیں, انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے. اللہ تعالیٰ کا نام پڑھیں, میدان میں اتریں, کامیابی آپ کے قدم چومیں گی, صرف ریلائے کریں اللہ تعالیٰ کی ذات. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں, اتنے پروجیکٹ ہیں آپ کے, ان میں سے آپ کا فیوریٹ کون سا ہے؟ اگر آپ کو انویسٹمنٹ کرنی ہے تو کس پروجیکٹ میں کریں گے, کون سا پروجیکٹ آپ؟ یا 2 پروجیکٹ مجھے بہت میرے لیے اسپیشل ہیں, اور میں یہ چاہوں گا کہ آپ سے شیئر کروں. ایون دو سارے پروجیکٹس آپ کی محنت لگ رہی ہوتی ہے, بڑے آپ کے لیے بڑے چارمنگ ہوتے ہیں, بچوں کی طرح ہوتے ہیں, لیکن پرلون کوٹیا ٹاور 2 از ویری فیوریٹ, مطلب لاہور کے اندر, اور ABS سینٹرل کمال کے ایسا کیا دونوں میں آپ نے؟ یار ٹاور 2 45 سٹوری بلڈنگ ہے, اور اس پہ ہم نے بڑی جان لگائی ہے, اس کی ہم نے بڑا مرحلے اس کے عبور کیے ہیں, اور ایک یونیورسٹی ایمینٹیز پاکستان میں ایسی بلڈنگ نہیں ہوگی کوئی جس میں اتنی ایمینٹیز ہوں گی. کیا ٹف ٹائم دیا ابھی آپ نے کہا کہ اس پہ بڑی محنت. یار دیکھیں نا, آپ یہاں سے اندازہ لگائیں, ہم لوگ ایک ایسا وقت تھا, ہم لوگ کھدائیاں کرتے تھے, سریا زمین کے اندر سریا اور کنکریٹ زمین بوز کر رہے ہیں, اور جب وہ کام کر کے نکلتا تھا زمین کے اندر ہم ڈرلنگ کرتے تھے نا, تو اس میں سریا بھی ڈالتے تھے, اس میں کنکریٹ بھی ڈالتے تھے, تو صبح اٹھتے تھے وہ نظر بھی نہیں آتا تھا, مٹی آئی تھی نا اس کے اوپر, کہ ہم نے پوری رات لگا دی ایک پائل کرنے میں, اتنا ایکسپینس آیا. تو 193 پائلز جب ہم نے کی نا, تو وہ کھڈا تھا, نظر ہی نہیں آ رہا تھا نا. 193 ہولز کیے, اس کے اندر کنکریٹ ڈالی, سریے کیجز ڈالے, تو اس کے اوپر مٹی آئی تھی. مطلب ہمیں پتا یار یہ کیا ہوا کیا یہ کیا ہم نے کیا ہے, کچھ بھی نہیں ہوا. مطلب ہمارے بلینز لگ گئے اور ہوا کچھ بھی نہیں. وہ ٹیکنیکل چیز ہے نا ایک. تو کہنے کا مقصد یہ کہ یار یہ ٹف ٹائم ہوتا ہے نا, کلائنٹ کو آپ سمجھا بھی نہیں پا رہے کہ یار میں یہ فاؤنڈیشن پائل کر رہا ہوں بلڈنگ کی مضبوطی کے لیے, اور یہ کر ہی اس لیے نا کیونکہ 45 منزلہ بنانی ہے, یہ کی ہی اس لیے جاتی ہے کیونکہ 45 منزلہ بنانی ہے. تو یہ بڑا ایک ٹف مرحلہ تھا. اللہ تعالیٰ نے ہم نے ایک بار نہیں, ہم نے 3 بار کی ہے, پرلون پریمیم میں, ٹاور 1 میں, ٹاور 2 میں. تو اللہ کا بڑا احسان ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہمت حوصلہ دی, یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے الحمدللہ. اللہ کا
करोड़ अरब हाँ फजल और शुक्र। तो इसमें अभी इन्वेंट्री पड़ी है और नहीं, कमर्शियल sold रेजिडेंशियल out है, सोल्ड आउट है। तो एबीएस सेंट्रल में बताएं क्या ऐसी क्या खासियत है? ABS सेंट्रल इज वन ऑफ द मोस्ट यूनिक प्रोजेक्ट। हम इंटरनेशनल ट्रैवल पे थे, मैं और डॉक्टर हम्बल इकराम, हमने एक बिल्डिंग देखी, हमने वहाँ पे बिल्डिंग देखी, हमने वो अपने आर्किटेक्ट्स को भेजी कि यार इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई करो। बहुत खूबसूरत बिल्डिंग थी, तो हमने उसके ये यूएई में तो नहीं है? हाँ यूएई में थी। तो हम लोगों ने उससे इंस्पायर होकर ये प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया। फिर हमने उसके बाद इस प्रोजेक्ट के अंदर इसकी जो लोकेशन है वो बहुत प्रीमियम है। मतलब आप कह लें कि इट्स राइट एट द इंटरचेंज ऑफ बहरिया टाउन लाहौर। आप 10 सेकंड में इंटरचेंज पहुंचते हैं, उस 10 सेकंड में आप रिंग रोड पे चढ़ के 15 मिनट में एयरपोर्ट पहुंच सकते हैं, 12 मिनट में डीएचए पहुंच सकते हैं, 10 मिनट में आप मोटरवे जा सकते हैं। तो इतनी ज़बरदस्त मोबिलिटी है, इतना ज़बरदस्त सिस्टम है कि हाथ नहीं। डॉक्टर साहब वहाँ पे आपका एक और प्रोजेक्ट भी है जो भी अंडर डेवलप है, उसकी राफ्ट हो रही है, जी जी, उसकी राफ्ट हमने कल की हाँ है जी। तो वो क्यों नहीं, मतलब यही क्यों, दोनों एक ही जगह पे है ना? देखिए, एक 4 कनाल का प्रोजेक्ट है और एक 16 कनाल का, सिग्निफिकेंट है ना, एक बड़ी चीज़ अट्रैक्टिव होती है। और वैसे आपको मैं यहाँ पे आपके प्रोग्राम की तरफ से बता दूँ, ABS मॉल 2 जो है ना जी जी, वो एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग प्रोजेक्ट होगा। आपको पता है इस बात का? इंशाल्लाह। कंस्ट्रक्शन वाइज अच्छा, दिसंबर में उसकी ग्रे सेक्टर कंप्लीशन का हमने टारगेट सेट किया हुआ है। दिसंबर के अंदर ये कंपटीशन हम जी 2026 कमिंग 2026 के और ये अपने रिकॉर्ड रख लें। ये मेरा हाँ ये मेरा आप रिकॉर्ड रख लें। बड़ी बात है। और डॉक्टर, ये पेमेंट प्लान एक्सपायर होने से 2 साल पहले हमारा ग्रे सेक्टर रेडी हो। कौन से ब्रांड्स हैं जो लेके आ रहे हैं? क्योंकि आपने देखिए बड़ी तारीफ ब्रांड्स की अभी है कि- फाइनलाइज नहीं है, लेकिन तो ABS सेंट्रल के अंदर हम लोगों ने कतर एयरपोर्ट जो विजिट किया ना, तो इंडोर पार्क था, हाँ जी। वही इंडोर पार्क का कॉन्सेप्ट हम लोगों ने ABS सेंट्रल के अंदर नस्ब किया है। उसके अंदर कितनी एमिनिटीज और ये प्रैक्टिकल 50+ एमिनिटीज है, प्रैक्टिकल है उसमें हम लोगों ने तमाम तर चीज़ें उसी के मुताबिक प्लान कर रहे हैं। आपको पता है जो मॉल है ना उसका कॉरिडोर ही 100 फुट प्लस है। कॉरिडोर जो स्पेस है कमर्शियल्स की, मतलब हम लोगों ने जगह वेस्ट की है। और उसके बाद एट्रियम 90 फीट हाइट का है, तो मतलब आप एकदम एक बार नजर आएगा, आप जब आएंगे जो एक हमंगस ग्रैंड फीलिंग आएगी आपको मॉल के इंशाल्लाह। अंदर। तो उसकी इन्वेंट्री के लिहाज से मतलब थोड़ा सा बता दें कि इन्वेंट्री कमर्शियल और रेजिडेंशियल दोनों ओपन है और अवेलेबल है? वो इन्वेंट्री उसकी अवेलेबल है, ABS मॉल ABS सेंट्रल की अवेलेबल है। तो बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं कि यार हमें डॉक्टर सवैल से बात करवाएंगे तो फिर हम चीज़ लेंगे। हाँ, तो उससे बताएं क्या, फॉर एग्जांपल एज अ CB ग्रुप भी आपके साथ हाँ, as a तो channel partner काम कर रहा है। CB ग्रुप जो है वो ऑथराइज हमारे सेल्स पार्टनर हैं, और कभी भी कोई भी बात करना चाहता है आप डायरेक्ट, मैं जहाँ पे भी हूँ आपको आने की भी जरूरत नहीं है, डायरेक्ट मुझे व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल पे लें और आई विल बी अवेलेबल फॉर यू इंशाल्लाह। आज का पॉडकास्ट डॉक्टर सवैल इकराम साहब से था और बड़ा मज़ा आया, इनसे डिस्कशन की हमने इनके प्रोजेक्ट के ऊपर और अपकमिंग प्रोजेक्ट को लेके भी। सो नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।